سانحہ ساہیوال پر ہر دل غمناک ہر آنکھ نمناک ہے۔ پنجاب یونیورسٹی میں بھی جمعیت کے طلبا و طالبات نے اسلامک سینٹر سے فیصل آڈیٹوریم تک احتجاجی ریلی نکالی۔ طالبا نے سانحہ پر غم و غصے کا اظہار کیا، ساتھ ہی انصاف کا مطالبہ کرتے رہے۔ کہا، پوری قوم اس وقت مقتولین کے ساتھ ہے، اگر انصاف نہ ملا تو احتجاجی مظاہرے کا دائرہ کار مزید بڑھائیں گے۔ حکومت نے پولیس کو ہماری حفاظت کے لیے رکھا ہے، نہ کہ اس لیے کہ بغیر کسی بھی جانچ پڑتال کے کسی کو بھی قتل کر دیا جائے۔ اور آج ہم لوگ اسی یونی میں احتجاج کر رہے ہیں، اگر ان لوگوں کو انصاف نہ ملا تو ہم لوگ یونی سے باہر بھی جائیں گے، ہم روڈ پہ بھی احتجاج کریں گے اور انہیں انصاف دلوانے کی پوری کوشش کریں گے۔ یہ آج جو آپ لوگوں نے دیکھا، یہ صرف ایک ٹریلر تھا، اگر ان لوگوں کو ان کے تختہ دار پہ نہ لٹکایا گیا تو ہم لوگ سڑکوں پہ نکلیں گے اور ان کے خلاف سخت مظاہرے کریں گے۔ ہاتھوں میں بینرز اٹھائے طلبہ انصاف کی راہ میں اللہ اکبر کی صدائیں بھی بلند کرتے رہے۔ کیمرامین سلیم کے ساتھ سندس خان، لاہور نیوز۔